الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. ویلکم گریڈ 9 اسٹوڈنٹس بیٹے, ٹوڈے وی ہیو ٹو ڈو آ کوشچن ایکسرسائز 14.2. کوشچن نمبر 3, شو دیٹ ان اینی کورسپونڈنگ آف ٹو ٹرائنگلز اف ٹو اینگلز آف ون آر کانگرنٹ ٹو دا کورسپونڈنگ اینگلز آف ادر دین ٹرائنگلز آر سملر. سمپلی کرنا کیا ہے, دو ٹرائنگلز ہیں اے بی سی ایل ایم این, اس نے ہمیں بتایا ہے گیون میں کہ دو اینگلز suppose A اور L, B اور M یہ آپس میں برابر ہے, تو وہ کہتا ہے کہ آپ نے شو کرنا ہے کہ دونوں ٹرائنگل برابر ہیں. تو ہم کیا کریں گے, ہم دو اینگل تو اس نے بتایا نا آپس میں برابر ہیں, ہم تیسرے کو بھی اس کے برابر پروف کر دیں گے تو آٹومیٹکلی دونوں ٹرائنگلز برابر ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیں, لیٹ اے بی سی اینڈ ایل ایم این بی ٹو ٹرائنگلز. اٹ از گیون دیٹ میئر اینگل اے از اکول ٹو اینگل ایل, اینگل بی از اکول ٹو اینگل ایم. ٹھیک ہے, اب ہم نے لکھا وی نو دیٹ میئر اینگل اے پلس بی پلس سی از اکول ٹو 180. ہمیں پتا ہے نا کہ اے بی سی کا سم ٹرائنگل کا کس کے برابر ہوتا ہے, 180 کے برابر ہوتا ہے نا. اچھا, یہ تو میں نے یہاں پر یہی لکھا, اب یہ دیکھیں ایل ایم این کا بھی سم کس کے برابر ہوگا, 180 کے برابر ہی ہوگا نا, یہ بھی تو ایک ٹرائنگل ہے. تو اس کا مطلب ہے 180 کی جگہ میں لکھ سکتا ہوں اینگل ایل ایم اور ایل لکھ سکتا ہوں نا. ٹھیک ہے, اب یہاں سے دیکھیں, پٹ ویلیو آف اینگل اے اینڈ بی, اور یہ کہاں سے اینگل لینی ہے, یہ دیکھیے یہ لکھی ہوئی ہیں, اینگل اے ایل کے برابر ہے, بی ایم کے برابر ہے. تو ہم نے اے کی جگہ پہ ایل لکھ دیا, بی کی جگہ پہ ایم لکھ دیا, سی ایز اٹ از, اور یہ تینوں ایز اٹ از. اب ہم نے کیا کیا, یہاں پر اینگل ایل اینڈ اینگل ایم ول بی کینسلڈ بوتھ سائڈس. یہ دیکھیں ادھر اینگل ایل ایم ہے نا, یہ بھی کینسل, ایم بھی کینسل, پیچھے کیا بچ گیا, اینگل سی از اکول ٹو اینگل این. اور یہ ہم نے پروف نہیں کرنا تھا, اگر اینگل سی اور اینگل این بھی پروف ہو جائیں تو پھر تو تینوں اینگل کے برابر پروف ہو گئے. تو اینڈ پہ ہم نے کہہ دیا سو ٹرائنگل اے بی سی اینڈ اینگل ٹرائنگل ایل ایم این آر سملر. ناؤ کوشچن نمبر 4, اف لائن سیگمنٹ اے بی اینڈ سی ڈی انٹرسیکٹنگ ایٹ پوائنٹ ایکس اینڈ اے ایکس اوور ایکس بی سی ایکس اوور ایکس ڈی دین شو دیٹ ٹرائنگل اے ایکس سی اینڈ بی ایکس ڈی آر سملر. اب انہوں نے ہمیں کوئی ڈائگرام نہیں دی, یہ ہم نے خود بنائی, اے بی یہ لائن بنا لی, سی ڈی یہ بنا لی, یہ کہاں پہ انٹرسیکٹ کیا, ایکس پر. ٹھیک ہے, تو یہاں سے ہم نے کہہ دیا اے ایکس اوور ایکس بی برابر ہے نا از اکول ٹو سی ایکس اوور ایکس ڈی, یہ ہم نے اس نے آلریڈی یہ تو ہمیں کنڈیشن دی بھی ہوئی تھی. ٹھیک ہے, اب ہم نے پروف کیا کرنا ہے کہ اے ایکس سی اور بی ایکس ڈی آپس میں کیا ہے, یہ سملر ہے. تو گیون اس نے ہمیں دیا ہوا ہے اے بی اینڈ سی ڈی انٹرسیکٹ ایٹ ایکس, اے ایکس اوور ایکس بی از اکول ٹو سی ایکس اوور ایکس ڈی, یہ بھی گیون تھا. پروو ہم نے کرنا ہے اے ایکس سی ٹرائنگل ول بی اکول ٹو بی ایکس ڈی آر سملر, یہ ہم نے پروو کرنا ہے. اچھا, اب یہ دیکھیں اے ایکس اوور ایکس بی از اکول ٹو سی ایکس اوور ایکس ڈی, یہ ہمارے پاس گیون ہے نا, اور ہمیں یہ بھی پتہ لگ رہا ہے کہ اے سی اور بی ڈی آپس میں پیرلل ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب ہم کرسپونڈنس لے لیتے ہیں اے ایکس سی کی اور بی ایکس ڈی کی. میں نے آپ کو بتایا ہوا نا, اگر کسی دو ٹرائنگل کو آپس میں ایکول پروف کرنا ہو نا, سملر یا برابر پروف کرنا ہو, تو ہم اس کی پہلے کرسپونڈنس لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیں اے ایکس سی اور بی ایکس سی, بی ایکس ڈی, اے ایکس سی اور بی ایکس ڈی آپس میں, یہ ایکس درمیان میں آ رہا ہے نا دونوں کے, تو اس کا مطلب ہے یہ آپس میں کیا ہے, یہ والے اینگل میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے, یہ والے اینگل آپس میں کیا ہوتے ہیں, ورٹیکل, ہم نے لکھ دیا ورٹیکل اینگل. اچھا, اینگل اے یہ دیکھیں, اینگل اے از اکول ٹو اینگل بی. اچھا, اب یہ کیسے ہیں, یہ میں آپ کو بیٹھے کے تو دوبارہ بتا رہا ہوں, یہ آپ نے ہمیشہ بات یاد رکھنی ہے, جب کبھی بھی آپ کے پاس اس طرح کر کے ایک زی ٹائپ کی شکل بن رہی ہوتی ہے نا, تو یہ اینگل اور یہ اینگل ہمیشہ برابر ہوتا ہے. ٹھیک, اب یہ دیکھیں, اب آپ کو یہاں سے پتہ لگ رہا ہوگا, یہ دیکھیں یہ اینگل اور یہ اینگل, یہ ایک قسم کا زی بن رہا ہے نا, تو اے اور بی آپس میں کیا ہوں گے, برابر ہوں گے, اور ریزن ہے اس کی الٹرنیٹ اینگل, الٹرنیٹ اینگل. بالکل اسی طرح اگر ہم اس کو زی کنسیڈر کریں, اگر یہ زی کی شکل
ऐसे बन रही है, ठीक है। तो ये देखें आपके पास ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी आपस में बराबर होंगे, और रीज़न क्या होगी, एंगल सी और एंगल डी आपस में बराबर है, अल्टरनेट एंगल। तो तीन एंगल आपस में बराबर हैं तो ट्राइंगल भी आपस में बराबर होंगी, ठीक है। देयर फॉर बोथ ट्राइंगल्स आर सिमिलर, यही आपने प्रूव करना था। बेटर डू लॉट ऑफ प्रैक्टिस टिल नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू।